ان کے لب رنگی کی مٹھا بے تھی کہ جس نے. اچھا پگڑی یا ایڈوانس پہ مکان لیتے ہیں تو ایسی صورت میں کہ اس کا لینا صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے؟ دیکھیں پگڑی اور ایڈوانس کی صورت دونوں ہیں تو جدا جدا, مگر ہماری عوام کے اندر وہ جو ایڈوانس لینا اس کو پگڑی شمار کرتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ بعض لوگ کچھ دکان یا مکان کرائے پہ دیتے ہیں تو دکان مکان لینے والا کچھ ایڈوانس رقم دے دیتا ہے, 1-2 لاکھ 5 لاکھ روپے دکان کے حساب سے یا مکان کے حساب سے. تو وہ جب اس کی مدت پوری ہوتی ہے 2-4 سال 5 سال, اس کو وہ پیسہ جو اس کے پاس رکھوایا تھا واپس دینا پڑتا ہے. اس کو لوگ کہتے ہیں کہ پگڑی پہ مکان لیا, اگرچہ یہ پگڑی پہ نہیں ہے اور یہ اس کو ایڈوانس پہ لینا کہتے ہیں, اور پگڑی کا ایڈوانس کا دونوں کا مسئلہ الگ الگ ہے. تو یہ صورت تو جائز ہے کہ آپ کو کسی کو مکان یا دکان کرائے پہ دینا ہے, اسے 1-2 لاکھ روپے اپنے ایڈوانس جمع کر کے اپنے پاس رکھ کے اور 2-3 سال وہ جتنا رہنا چاہے رہے گا, اور ایسی صورت میں مکان کا جو کرایہ وغیرہ طے ہوگا مہینے کا مہینہ وہ دیا جائے گا. اور جب یہ شخص اپنی دکان یا مکان آپ کی خالی کر کے جائے گا تو آپ کو یہ رقم جو آپ نے اپنے پاس رکھی تھی اس کو پوری کی پوری واپس دینی پڑے گی. تو کیونکہ یہ رقم آپ کو اپنے حق میں رکھنی نہیں ہے, جائز بھی نہیں, ان کو واپس دینی ہے, تو اس کو ایڈوانس کہتے ہیں, جس کو عوام پگڑی سمجھ رہی ہو. اور پگڑی حقیقت میں کیا ہوتی ہے کہ جیسے آپ کو کسی مکان یا دکان کو کرائے پہ لینا ہے, لینے کے بعد آپ جتنی پگڑی طے کرو گے, مطلب 5 لاکھ 10 لاکھ یا 2 لاکھ, اگر وہ آپ جو رقم اپنے پاس رکھو گے یہ واپس نہیں دینی, اس کو پگڑی کہتے ہیں. یعنی آپ نے وہ رقم جو واپس کر دی ہے 2-3 سال کی مدت میں 2-3 لاکھ روپے, وہ اپنے مالک جو مکان مالک ہے دکان مالک ہے وہ اپنے پاس رکھتا ہے, اور یہ شخص دکان پہ جو ہے نا رہتا ہے 2000-3000 جتنا اس کا مہینہ طے ہوتا ہے, بعد میں جب یہ چھوڑ کے جائے گا تو یہ جو 2-3 لاکھ روپے رکھوائے تھے واپس نہیں ملیں گے, اس کو پگڑی کہتے ہیں. اور ایڈوانس کی صورت وہ ہوتی ہے کہ اس میں صرف رکھوایا جاتا ہے لیکن واپس ملے گا. تو ایڈوانس تو جائز ہوتا ہے لیکن پگڑی جو ہوتی ہے نا یہ صورت حال یہ جائز نہیں ہے. یعنی منی پیسہ رکھنے والے کے حق میں یہ پیسہ جائز نہیں ہے کہ یہ کسی کے مال پہ قبضہ کرنے والی بات ہے, یہ صورت بالکل بھی درست نہیں ہے. لوگوں میں بہت زیادہ یہ چیز عام بھی ہے کہ پگڑی رکھ لیتے ہیں, تو ہونا یہ چاہیے اگر بالفرض ایسی کوئی اگر بات نکالی جائے کہ پگڑی کو جائز قرار دینے والی بات ہے, اس میں کوئی رعایت والی بات ہے, تو اس میں اتنی گنجائش ضرور ہو سکتی ہے کہ یہ جو شخص پگڑی کے 1-2 لاکھ یا جتنی رقم رکھ رہا ہے یہ اس کو اس حساب سے طے کر کے رکھے کہ یہ جو میں نے اپنے پاس رقم رکھی ہے یہ 1-2 لاکھ 5 لاکھ روپے, یہ ایک مہینے کا اس دکان کا کرایہ, اس کے بعد یعنی یہ کرایہ بعد میں شمار نہیں ہوگا, اور بعد میں آپ کا جو مہینہ شروع ہوگا وہ جو ہمارا طے ہوگا 2000-3000 وہ چلے گا, لیکن ایک مہینے کی جو قیمت ہوگی وہ یہ 1 لاکھ روپے ہوگی. تو اس حساب سے یہ جو شخص 1 لاکھ روپے اس کو رکھ رہا ہے جو واپس کبھی نہیں دینے, تو یہ اس کا ایک مہینے کا کرایہ مان لیا جائے گا کہ ایک مہینے کا کرایہ 1 لاکھ ہے, اس کے بعد سے جو ہے 5000-2000 جو بھی طے کرنا چاہے چلے گا. تو اب یہ جو مہینے کا کرایہ اس پہ پگڑی کے طور پہ رکھا گیا تو یہ اس کے حق میں رکھنا جائز ہوگا, کیونکہ یہ مہینے کے طے کر لیا گیا, دونوں پارٹی اس طرح طے کر لے. اور اگر ایسا طے نہیں کرا, صرف پگڑی کے نام پہ رکھ لیا کہ 10 لاکھ روپے پگڑی اور میں 5 سال تک اس دکان میں رہوں گا, تو یہ پھر صورت پگڑی کیونکہ واپس تو نہیں لوٹانی ہوتی, یہ صورت ناجائز ہے, بلکہ رقم اس کو واپس دینی ہوگی. اسی طرح بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ لوگوں کو قرضہ دیا جاتا ہے, قرضے کے اوپر ان سے یہ بات طے کر لی جاتی ہے کہ جب تک آپ یہ قرضہ ہمیں نہیں دو گے, جب تک ہمیں 2000 یا 1500 روپے مہینے کے طور پہ دیتے رہو, جتنے ٹائم بعد آپ قرضہ دینا چاہو بعد میں دے دینا. تو یہ بھی ایک صورت سود کی ہوتی ہے جو بہت زیادہ پائی جاتی ہے. یعنی کسی کو 2 لاکھ روپے قرضے کے دیے اور یہ کہا گیا یہ جب تک آپ نہیں دو گے, جب تک آپ ہمیں 2000 روپے مہینے دیتے رہنا چاہے 2-5 سال 4 سال, اور جب آپ کے پاس ہو جائے تو پورے 2 لاکھ دے دینا, پھر ہمیں مہینہ دینا بند کر دینا. یہ صورت بھی سود کی ہوتی ہے, سخت حرام ہوتی ہے, یہ بھی بہت زیادہ عام ہے. اور اسی طرح کھیتوں وغیرہ کے اندر بھی ہوتا ہے کہ جب کسی کو ادھار پیسہ دیا جاتا ہے تو اس کے عوض میں اناج طے کر لیا جاتا ہے کہ آپ یہ 2 لاکھ روپے لو اور ہمیں ہر مہینے 1 بوری جو ہے نا گیہوں کی دیتے رہنا, پھر جب آپ یہ 2 لاکھ روپے دے دو تو اس کو ہمیں دینا, بوری کو بند کر دینا, اور جب تک آپ ہمیں یہ 2 لاکھ روپے نہیں دو گے, جب تک ہم ہر مہینے آپ سے گیہوں یا کوئی بھی ایسی چیز کھانے پینے کی فکس کر لی جاتی ہے کہ جو لے لی جاتی ہے, یہ بھی صورت سود کی ہے, یہ لینا بھی جائز نہیں, یہ حرام ہے. یعنی دینے والے کی اگر مجبوری ہے تو اس کا دینا تو جائز ہو سکتا ہے, لیکن لینے والے کے حق میں یہ کسی طرح حلال نہیں ہے. لہٰذا مسلمان کو چاہیے کہ اپنے کاروبار روزگار وغیرہ کے تعلق سے علماء اہل سنت کی طرف رجوع کیا کرے, دارالافتاء اہل سنت سے جا کر اپنے مسائل کے تعلق سے
معلوم کر لیا کرے کہ زندگی بھر ناجائز گناہ اور حرام کھانے سے بہتر ہے کہ علماء اہل سنت کی رہنمائی لے لی جائے اور ان سے سارے معاملات بیان کر کے اپنے لیے فتویٰ طلب کر لیا جائے کہ ہم دکان اس طرح کرائے پہ دے رہے ہیں کہ صورت درست ہے یا نہیں، یا ہم کسی کو قرضہ دے رہے ہیں اس کے بدلے میں ہم نے یہ چیزیں طے کری ہیں، کیا یہ صورت سود کی تو نہیں ہے؟ مگر یہ کہ لوگ اس وقت جب مال آ رہا ہوتا ہے تو پوچھنے کی کوشش یا زحمت نہیں کرتے، لیکن جاتے وقت پوچھتے ہیں کہ میرا پراپرٹی میں حصہ کم آیا، باقی جو ہے نا بھائی کے حق میں جا رہا ہے تو یہ جانا کیسا ہے؟ نہیں، جب مال جا رہا ہوتا ہے تو معلوم کرتے ہیں، جب آ رہا ہوتا ہے تو معلوم نہیں کرتے۔ لیکن یہ جو میں نے صورتیں بتائی ہیں، پگڑی کے اندر یہ بھی ناجائز ہے اور اس کی جائز کی صورت بھی میں نے بتا دی۔ باقی سود اس طریقے سے بہت سارے معاملوں میں ادھار کا جو ہے پایا جاتا ہے اور لوگوں کی طرف اس طرف توجہ نہیں ہوتی، اس کے اندر غور و فکر کرنے کی مسلمان کو تو کم از کم سنی مسلمان کو بہت زیادہ حاجت ہے۔ پتھر میں حسن لالے بنایا